एक कलाम पढ़ेंगे, वही हमद है, वही मनकबत और वही नाथ। एक कलाम, उसके बाद हाजरी मुकम्मिल। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना मुहम्मद वाला आलिही व सहबिही व सल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना मुहम्मद वाला आलिही व सहबिही व सल्लम। सब कहने सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आपने हमारे साथ मिलकर अल्लाह का जिक्र करना है, करेंगे ना इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। अल्लाह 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 अली। मौला अली का दीवाना कौन कौन है? नारे हैदरी। अधिक किस्मत यार बली होवे, अधिक किस्मत यार बली होवे, जे तारा था मौला अली होवे, जे तारा था मौला अली होवे, जे तारा था मौला अली होवे, ओदा पीर नहरे अली होवे। अल्लाह सोना सोना, तो दोनों हाथों उठाकर क्यों नहीं कहते हके सोना अल्लाह सोना, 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 हके सबनो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कामिल से किस किस को प्यार है? सबको ही प्यार है, और मुर्शिद के दीदार से फैजियाब भी हो रहे हैं। दीवाना मुर्शिद पे तन मन धन सब लुटा देता है, तो ये हाथ क्या चीज है? जैसी मुर्शिद का नाम लो इलाहाबाद वालों, आगे से लेकर पीछे तक कोई हाथ नीचे ना हो। मेरा मुर्शिद सोना, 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 मुर्शिद सोना, मेरा मुर्शिद ऊंचा ऊंचा दे सलाई।
ہم بیٹھے بیٹھے مرشد اونچا اونچیا دے سن لائی مائی سب کی دوائی نہ اونچیا تو سب کی دوائی نہ اونچیا تو میرے دیوے دار میرا مرشد سونا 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 الہباد والوں کتنی بلند آواز سے حق کی صدا لگاؤ کہ آپ کے حق کی صدا زور داتا منگ گنج بخش کے مزار سے ہوتے ہوئے سیدھے مدینے پہنچ جائے گولڑا کے تاجدار کی بارگاہ میں چلتے ہیں کوئی مسلنی ڈولنی تھی کوئی مسلنی ڈولنی تھی او چپ کرے مہر علی ایتھے جانیوں بولن دی جس نے ان کے در سے لنگر کھایا ہے وہ بھی کہے گا حق کے اور جس نے نہیں کھایا وہ بھی کہے گا حق کے اور انشاءاللہ اسی مہینے ان کے در پر جا کر لنگر کھائے گا انشاءاللہ گولر والا سونا گولر والا سونا گولر والا سونا گولر والا سونا داتا صاحب کون کون گیا ہے سبھی گئے ہوں گے لاہور تو جنہیں لاہور نے دیکھی اور جمیا ہی نہیں جو داتا صاحب گیا ہے وہ شیر سنے اور جیسی داتا کا دیوانہ گئے تو دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر گئی گا حق کے بیشک میرے عمل نہ تھوڑے دیکھ لو نسبت میری بیشک میرے عمل نہ تھوڑے دیکھ لو نسبت میری بیشک میرے عمل نہ تھوڑے دیکھ لو نسبت میری مگتے ہیں سلطان مرانا مگتے ہیں سلطان مرانا میرا داتا بھی گج میرے میرا داتا سونا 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 اب پیروں کی بارگاہ میں چلتے ہیں جیسے ان کا نام ہوگا کہ جو میرے بھائی جو کھڑے ہیں نا یہ بھی انشاءاللہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر گئی کہ ہر کے ہر کے ہر کے غوث اعظم سونا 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 مرشد صاحب
بے شک بے شک یہ ساری ہستیاں سونی ہیں لیکن جن کی وجہ سے سونی ہیں اب ان کا نام لے رہا ہوں دیوانوں سوتے تو روز ہیں اگر ایک رات حضور کے ذکر میں گزر جائے تو کیا بات ہے ان کا نام لینے جا رہا ہوں جو تھک گیا ہے نا اس کے بازوں میں دم نہیں ہے لیکن جب میں ان کا نام لوں گا اس کے بازوں میں بھی دم آئے گا اور دیکھنا الہ آباد میں ایک ہاتھ ہوگا سمندر بن جائے گا مدینے والا سونا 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 اور میرے آقا کتنے سونے ہیں سونے ہیں سونے ہیں سونے ہیں کوئی زلفا چلے اور چلے کوئی زلفا چلے اور چلے ایسا رنگ سونا ہے میرے آقا کو تھلے مدینے والا سونا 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 الحمدللہ ہم سب سرکار کے ٹکڑوں پر پلتے ہیں نا کون کون پلتا ہے سرکار کے ٹکڑوں پر سبھی پلتے ہیں جو ان کے در کا لنگر کھاتا جو ان کے در کی ٹکڑے کھاتا ہے میں جو شیر بولوں گا اس کے بعد دونوں ہاتھوں کو نہیں اچھل کے کہنا ہے حق کے دس سال کی خزینے کی دس سال کی خزینے کی مدینے والا سونا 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 اللہ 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 اللہ